حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داماد، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بھتیجے، اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پھوپھی زاد بھائی کا نام بتائیں، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی جناب، یہ تین شخصیات کے نام نہیں پوچھے گئے، یہ ایک ہی شخصیت حضرت سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داماد ہیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھتیجے، اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پھوپھی زاد بھائی ہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے.